रजीम बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही इलल्लज़ीना आहदतुम मिनल मुशरिकीन। सूरह तौबा, इसके दो नाम हैं, एक सूरह तौबा, एक सूरह बराआ। और ये मदनी सूरत है, हिजरत के बाद नाज़िल हुई। तौबा तो इसका नाम इसलिए है कि इसके अंदर ग़ज़वा तबूक का जिक्र है। 3 मुखलिस मुसलमान सहाबा ग़ज़वा तबूक से पीछे रह गए थे। अल्लाह उन पर नाराज हो गया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से उनका बाईकाट करवाया। 50 दिन रातें उनका बाईकाट हुआ। उसके बाद उनकी तौबा कबूल हुई। तो चूंकि उनकी तौबा का जिक्र है सूरत में, इसलिए सूरत का नाम सूरह तौबा है। और बरा इसका नाम इसलिए है कि इसके अंदर मुशरिकों से बरात का ऐलान किया गया है कि अल्लाह रसूल का कोई तल्लक नहीं है मुशरिकों से, इसलिए सूरत का नाम सूरह बरा है। इस सूरत के अंदर काफरों की 3 किस्मों का बयान है और 3 वाक़यात का बयान है। एक हिजरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और एक ग़ज़वा हुनैन, और एक ग़ज़वा तबूक। काफरों की जो 3 किस्में हैं, पहली किस्म है मुशरिक, बुत परस्त, अल्लाह के मुकाबला में बुतों को पूजने वाले। उनके मुतल्लिक अल्लाह ने फरमाया इन्नमल मुशरिकून नजसुन, ये मुशरिक पलीद है। मक्का फतह हो गया है और 8 हिजरी में मक्का फतह हुआ। 9 हिजरी में पहला हज हुआ इस्लाम के इंतजाम में, और उसके अमीर मुकर्रर हुए अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला। हज का एक अमीर होता है। अगले साल 10 हिजरी को रसूल साहब ने हज किया 1.5 लाख लोगों के साथ। 9 हिजरी में यह सूरत सुनाई गई और रसूल साहब ने हिदायत जारी की कि अल्लाह फरमा रहा है कि आज के बाद कोई मुशरिक यहां तवाफ नहीं करेगा, कोई नंगा यहां तवाफ नहीं करेगा, और इनको 4 महीने की मोहलत है, या इस्लाम कबूल कर लें या ये इलाका छोड़ जाएं। अगर ना छोड़ें तो इनको कत्ल करो और खत्म करो। क्यों? ये पलीद हैं और इनका कोई अमल कबूल नहीं। ये कहते थे हमने बैतुल्लाह बनाया। मा कान लिल मुशरिकीन अन यामरू मसाजिद अल्लाह शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिल कुफ्र उलैका हबितत अमालुहुम व फिन नार हुम खालिदून। नबी इनके कौल में शिरक, फेल में शिरक, दुआ में शिरक, सवाल में शिरक, सोने पुकारने में शिरक, सुबह शिरक, शाम को शिरक, शिरकिया नारे, इनका कोई अमल कबूल नहीं, चाहे ये बैतुल्लाह भी बना ले। और अगर अमल अकीदा सही हो, ईमान सही हो, इंसान मुवहिद हो, रास्ता से पत्थर रोड़ा उठा के एक तरफ फेंक दे, 10 गुना से लेके 700 गुना तक आदमी नेकियों का मुस्तहिक हो जाता। और अगर शिरक, शराकत, कंपनी सिस्टम, मिलावट, अल्लाह के साथ उसके नबियों, रसूलों, वलियों, पीरों, पैगंबरों, कब्रों, मज़ारों वालों को, गदियों, दरगाहों वालों को शरीक करता है, मुश्किल कुशा, हदत रवा, दाता, गानी बख्श, गौस, करनी भरनी वाला समझता है, कोई अमल कबूल नहीं, चाहे बैतुल्लाह भी बना। इनका यह बयान हुआ। काफरों की दूसरी किस्म है यहूदी ईसाई। उनका अल्लाह ताला ने बयान किया कि ये ऐसे लोग हैं वकालतल यहूद उज़ैर इब्नुल्लाह, यहूदी कहते हैं कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है। वकालतिन नसारा अल मसीह इब्नुल्लाह, ईसाई कहते हैं कि मसीह अल्लाह का बेटा है। और बेटा जुज होता है, औलाद बेटा जो है वो वालिद का हिस्सा होते हैं। बेटा मानना, जुज मानना एक ही बात है। जो बेटा मानते हैं वो भी गलत हैं, और जो कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर मिन नूरिल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नूर में से नूर, कुफर है, कुफर, शिरक है। कलमा दोबारा पढ़ना चाहिए। रसूल का अल्लाह का कोई हिस्सा नहीं है। लम यलिद वलम यूलद, ना अल्लाह ताला ने किसी को जना है और ना वो जना गया है, ना उसका बाबा दादा परदादा है, ना बेटा पोता पड़पोता है, ना असल है ना नस्ल है। यहूदियों की ये बात ज़ालिका कौलुम बिफ़ाहिम, ये मुंह के साथ इनकी बात है। अल्लाह कहते हैं इसकी हकीकत से कोई तल्लक नहीं। औलाद मानना
یا اللہ کا جز حصہ ماننا ایک ہی بات ہے. اولاد والد کا حصہ اور جز ہوتی ہے. اور ان کے متعلق اللہ نے یہ بھی بات فرمائی اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم. ان لوگوں نے اپنے علماء کو اور مذہبی پیشواؤں کو رب بنا لیا تھا اللہ کے بغیر. عدی حاتم تائی کا لڑکا رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی بن گیا. اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی تو عیسائی تھا, ہم نے ان کو رب تو نہیں بنایا تھا اپنے علماء کو اور مذہبی پیشواؤں کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا مجھے یہ بتا جس چیز کو تمہارے علماء مذہبی پیشوا حلال کر دیتے تھے تم اس کو حلال نہیں سمجھتے تھے, جس کو حرام کر دیتے تھے اس کو حرام نہیں سمجھتے تھے. ہاں یہ بات تو تھی. تو یہی تو عبادت ہے. اللہ کے مقابلہ میں چاند بنانے والا, سورج بنانے والا, آسمان بنانے والا کبھی کسی نے نہیں مانا. سب اللہ کو بڑا مان کے ساتھ شریک سسٹم بناتے ہیں. سہیل جس نے معاہدہ کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلح حدیبیہ کا, کافروں کا نمائندہ, آپ نے پوچھا سہیل کتنے رب پوچھتا ہے؟ کہتا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک آسمان پر 7 نیچے. ہمیشہ مسئلہ یہ رہا اللہ کے مقابلے میں رب مکمل کوئی نہیں. آج کل مسلمانوں کو آپ جب سمجھاتے ہیں, یہ جو اپنے آپ کو مسلمان کہلاتے ہیں قبر پرست, پیر پرست, ان کو جب ہم کہتے ہیں کہ یہ شرک ہے اور یہ ٹھیک نہیں ہے, اس طرح تو اسلام عقیدہ خراب ہوتا ہے. کہتے ہیں بابا ہم اللہ کو مانتے ہیں, زمین مانتے ہیں, آسمان مانتے ہیں, سارا کچھ پیدا اس نے کیا. یہ تو مکے والے بھی مانتے تھے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ عبادت کے اندر, سوال کے اندر, سورنے پکارنے کے اندر اللہ کے ساتھ کسی نبی ولی پیر پیغمبر کو شریک نہ کیا جائے. وہ تو تم کرتے ہو. تو انہوں نے اپنے علماء کو حلال حرام کرنے کا, اب مسلمانوں کو دیکھ لو کلمہ پڑھتے ہیں, مقلدین ہیں, اپنے اپنے اماموں کو, مرشدوں کو, پیروں کو, بزرگوں کو, مفتیوں کو انہوں نے حق دیا حلال حرام کرنے کا. جو وہ کہتے بنا لیا تھا حلال اور حرام کرنے میں. اور یہاں سے یہ بھی بات ثابت ہوئی یہودیوں عیسائیوں نے اپنے علماء کو, مذہبی پیشواؤں کو رب بنا لیا تھا. اور نیکی میں ان کو جی یہ دن بڑا محفل والا ہے جی, یہ بڑا ثواب ہو, تو کس نے, اور یہ ہمارے بزرگ کہتے ہیں, اور یہ ہمارے یہی بات حق دینا ان کو, ثواب نیکی طے کرنے کا, حلال حرام کرنے کا. ان کو جو تم نے حق دیا ہوا ہے اماموں کو, مرشدوں کو, پیروں کو, بزرگوں کو, مذہبی پیشواؤں کو, یہی تو عیسائیت اور یہودیت والی بات ہے. انہوں نے اپنے علماء کو, مذہبی پیشواؤں کو رب بنا لیا تھا. وہی بات امت مسلمہ کے اندر ہے. تو اللہ نے ان کا علاج ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون ان کو شکست تو حتیٰ کہ تمہارے سامنے ہاتھ جوڑ کے باندھ کے منت سماجت کریں اور تمہیں جزیہ اور ٹیکس دیں کہ مسلمانوں ہم نے زندہ رہنے کے لیے تمہیں کتنا ٹیکس دینا ہے. ان کا یہ علاج کرو. اور کافروں کی تیسری قسم منافق, اوپر سے کلمہ اندر سے کفر. ان کا بھی اللہ بہانے بناتے ہیں. اور مسجد قباء کے مقابلہ میں مسجد ضرار بنائی میٹنگ مشورہ کے لیے. صحابہ کرام مسلمانوں کے خلاف منصوبے بنانے کے لیے مسجد ضرار بنائی. اللہ نے فرمایا یہ مسجد ضرار ہے, پھر آپ نے وہ گروا دی. ان کا کیا علاج ہے؟ بائیکاٹ, کوئی جنازہ نہیں اور کوئی ان کے لیے دعا مغفرت نہیں.
इनका सरदार अब्दुल्ला बिन उबई फौत हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई, मुंह में लब मुबारक डाला, अपनी कमीज पहनाई, लेकिन अल्लाह ने माफ नहीं किया। और अल्लाह ने आयत उतार दी, वला तुसल्ली अला अहद मिनहुम माता वला तकुम अला कब्र। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे लोगों की तूने नमाज जनाजा भी नहीं पढ़नी, ना इनकी कब्र पे खड़े होना है, जायज नहीं है इनकी नमाज जनाजा, और ना इनकी कब्रों पे खड़ा होना जायज है। अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिकों का सरदार मरा, रसूलुल्लाह सब ने उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई, अल्लाह ने उसको माफ नहीं किया। अब ये अकीदा रखें कि कवालों वाला, एक कवालों वाला मजहब है, एक कवालों वाला एक अकीदा बना है, क्या अल्लाह का पकड़ा छुड़ा ले मोहम्मद, और मोहम्मद का पकड़ा छुड़ा कोई नहीं सकता। ये कवालों का मजहब है। और यहां क्या है, उबैदा जनाजा पढ़ाया नबी ने, न पाई खलासी मुनाफिक शकी ने, एक गल फैसले दी सुनाई वही ने, खुदा जिसनु पकड़े छुड़ा कोई नहीं सकता। ये मानेगा कवालों का मदद मान। इसी सूरत में अल्लाह ने फरमाया, मा कान लिन्नबी वल्लदीना आमनू यस्तगफिरू लिलमुशरिकीन वलौ कानू उल कुर्बा। किसी नबी के लिए जायज नहीं, किसी ईमान वाले के लिए जायज नहीं कि इन मुशरिकों के लिए बख्शिश मांगे। ये जो काफरों की सारी किस्में जिन बयान की है, और ये बख्शिश दुआ जायज नहीं। और ये जनाजा, ये दुआ बख्श, मुंह उठा के सारे चल पड़ते जनाजा पढ़ने, असी ये दुआ खैर रखी है मार्केट च, इन्हां मुरतदां दा, बेनमाज़ां दा, मुशरिकां दा जनाजा पढ़ना, असी दुआ खैर रखी हुई है, मार्केट बंद करेंगे तो सारे जनाजा। इन्ना लिल्लाह। अल्लाह फरमाते किसी नबी मोमिन के लिए जायज नहीं है कि मुशरिकों का इनका नमाज जनाजा पढ़े। और ये बख्शिश दुआ नमाज जनाजा है। अच्छा, इनका जिक्र करके अल्लाह ने मोमिनों को भी समझाया कि तुम भी सीधे हो जाओ। क्या फरमाया, उल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिन तरदौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फी सबीलिही फतरब्बसू हत्ता याती अल्लाह बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन। सारी दुनिया अल्लाह ने इकट्ठी कर दी, सारी दुनिया का जिक्र किया। क्या फरमाया, नबी कह दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर है तुम्हारे बाबा दादा परदादा, तुम्हारे बेटे पोते पड़पोते, और तुम्हारे भाई, और तुम्हारे कबीले, तुम्हारी बीवियां, तुम्हारे माल जिनको कमाते हो, तुम्हारी तिजारतें, कारोबार जिनके खसारे नुकसान से डरते हो, तुम्हारी रिहायशगाहें बड़ा पसंद करते हो, बड़ा दिल लगता है देख देख के, अगर ये तुम्हें ज्यादा प्यारी है ना अल्लाह और उसके रसूल से, उसके अहकाम मानने में, कि अल्लाह रसूल के अहकाम मानने में इनमें से कोई चीज रुकावट बनती है और तुम इनके पीछे लगते हो, या अल्लाह की राह में जिहाद करने से तुम मुजरिम हो, बागी हो, तुम पर फर्दे जुर्म लग चुकी है, ये अल्लाह का फैसला है, उसकी मर्जी है कि अजाब कब लाता है, तुम अजाब के मुस्तहिक हो गए हो, इंतजार करो, सुबह आया कि शाम आया। और ये लोग फासिक नाम फरमान है। अल्लाह ने सारी दुनिया इकट्ठी की, उसका जिक्र किया। ये अल्लाह ने बनाए हैं सिलसिले, लेकिन पहले अल्लाह, पहले रसूल, पहले नमाज, पहले हलाल हराम, पहले सच झूठ का इम्तियाज, पहले दीन के काम, अल्लाह रसूल की बात को आगे, फिर ये सारे सिलसिले प्यारे ये अल्लाह ने बनाए। अल्लाह ने सारी दुनिया इकट्ठी करके कहा कि अगर ये चीजें तुम्हें ज्यादा प्यारी हैं, दीन पर चलने में, हलाल खाने में, और तकवा परहेज़गारी में, सुन्नत के मुताबिक शादी करने में, सुन्नत के मुताबिक तिजारत करने में, किसी भी काम में इनमें से कोई चीज तुम्हारे लिए रुकावट है और तुम इनके पीछे लगते हो, तुम अल्लाह के अजाब के मुस्तहिक हो। हिजरत रसूल का वाक़या भी बयान है इस सूरत के अंदर। मक्का वालों ने मीटिंग की दारुल नदवा में कि बस अखीर हो गई है, अब हमसे सब्र नहीं हो सकता, ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई ना कोई मसला हम हल करें और इससे हम अपनी जान छुड़ाएं, माज़अल्लाह। दारुल नदवा में मीटिंग हुई,
कुरैश के बड़े बड़े सरदार वो बैठे। जब दरवाज़ा बंद करने लगे ना, एक बूढ़ा सा आ गया सुराका की शक्ल में। और तुम कौन है? कहता मैंने सुना है तुम यहाँ कोई मीटिंग कर रहे हो। मैंने कहा चलो मैं भी चलता हूँ। दूसरे ने कहा छोड़ो छोड़ो इसको। कहीं ने कहा चलो बूढ़ा सा है, कोई तजर्बाकार है, कोई मशवरा दे दे। वो शैतान था, इंसानी शक्ल में आया था। तजवीज़ पेश हुई कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का से निकाल दे, हमें क्या कहाँ जाए। ये बोला वो शैतान जो था, ये काम ना करना, बड़ी मीठी ज़बान वाला है, बड़ा अखलाक वाला है, बाहर निकलेगा लोग इसकी गिरविदा हो जाएंगे, लश्कर इकट्ठा करके फिर यहाँ आके तुम पे हमला करेगा, ये काम नहीं करना। एक और बोला, कहते ऐसे करते हैं इसको किसी मकान में बंद कर देते, खाना पीना बंद, ना आए ना जाए, बाइकाट, अंदर ही खत्म हो जाएंगे। ये कहने लगा ना ना ये काम ना करना, इस पर ईमान लाने वाले इससे बड़ी मोहब्बत करते हैं, वो लड़ भिड़ के छुड़ा लेंगे। अबू जहल बोला जो नायब इब्लीस था, शैतान का नायब, कहता मेरे दिमाग में खन्नासी आ रही है। और तजवीज़ मेरे दिमाग में खन्नासी आ रही है। खन्नासी थी और क्या था? अच्छा भाई तू कह मक्का के जितने कबीले हैं ना, सब में से एक एक नौजवान लो और तेज तलवारें दे के खड़ा कर दो। जब ये पिछली रात उठे ना, बैतुल्लाह में जाता है इबादत के लिए, यकलखत हमला कर दो, कोई शहीद कर दो, खून तकसीम हो जाएगा। बनु हाशिम रसूल का खानदान और उसके साथी किस किस से बदला लेंगे? दियत लेंगे ना, दियत दे देंगे। ये शैतान के लगे गल हुई ना, ये जो इसे मेरे नायब ने पेश की, इस पे तजवीज़ पे इत्तेफाक हो गया। अल्लाह ने अपने नबी को बता दिया। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा तहरा सिद्दीक़ा कायनात रज़ी अल्लाह तआला कहती हैं कि रसूल सब हमारे पास शाम के टाइम आया करते थे, दोपहर को कभी नहीं आए थे। उस दिन दोपहर को आए और आके कहा अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला मैं आपसे एक ख़ास बात करना चाहता हूँ, घर में कोई है ना तो बाहर कर दो इनको। कहा जनाब या अबू बकर है या अबू बकर की बेटियां हैं, जो कहना है कह दो। रसूल साहब ने इत्मीनान करते हुए कहा मुझे अल्लाह ने कहा है आज रात मक्का छोड़ना और ये फरमाया कि तुझे साथ लेके जाओ। सुभान अल्लाह। कहने ने पिछो भज के रलिया। अल्लाह की कसम, जिनके दरवाजे पे चल के जिब्रील अलैहिस्सलाम आता था, वो चल के आए अबू बकर सिद्दीक के दरवाजे पर कि मुझे अल्लाह ताला ने मेरे लिए तुझे मेरा पहरेदार मुकर्रर किया है, चौकीदार मुकर्रर किया। रात को आप सोए, अली को कहा रज़ी अल्लाह ताला ने कि मेरे बिस्तर पर आके सो जाना जब मैं उठूं, और मुट्ठी ली एक मट्टी फेंकी, सब की आंखों और सरों पे अल्लाह ने पहुंचा दी, उनके पहलू से गुजरे और अबू बकर सिद्दीक के साथ मदीना मक्का से शिमाल की तरफ है, आप जुनूब की तरफ चल पड़े, सौर पहाड़ उसकी तरफ आप चले। सुबह शैतान आया, खड़े थे ऊँग रहे थे, कहना ओए, कहना हाँ इधर खड़े हो, कहना हाँ मोहम्मद अभी निकलेगा माल, कहता तुम्हारे सरों पे मिट्टी डाल के ना खाक डाल के निकल गया जी। कहना वो सोया पड़ा है, जाके देख लो। तो गया हटाया तो अली उठे, अली हाँ मोहम्मद कहाँ है? कहना मुझे क्या पता थे, मेरे पास बिठा के गए थे। अबू बकर सिद्दीक लेके चल पड़े, कभी भाग के आगे हूं कभी पीछे। अबू बकर क्या बात है? कहते अल्लाह ने पहरेदार मुकर्रर किया है, जब दिल में बात आती को आगे से ना दुश्मन आ जाए तो आग भाग के अबू बकर सीना आगे करता है, जब पीछे से डर लगता है तो मैं पीछे से आता हूं। परवाने को चिराग बुलबुल को फूल, बस सिद्दीक के लिए खुदा का रसूल। आगे गया तो थक गए, जनाब मेरा कंधा हाजिर है। बचपन में जिस सवारी पे चढ़े वो सवारी सब सवारियों से आगे निकल गई। यहाँ अबू बकर ने कंधे पे सवारी की, अबू बकर के कंधे पे रसूल साहब ने सवारी की, मर्तबे में सब सहाबा से आगे निकल गए। जब ऊपर गए कहा जनाब गार के अंदर में कोई खतरा मतरा ना हो, यहाँ ठहरे। अंदर सारी सफाई करके वहाँ सुराख बंद किए और एक पेड़ी रखी, जनाब आइए। आप थके हुए थे, अबू बकर की गोद में सर रख के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो गए, जैसे रेल पर कुरान पढ़ा होता है। पूरे कुरान में साहबी होने की गवाही अल्लाह ने सिर्फ अबू बकर की दी है रजी अल्लाह ताला। अल्लाह के सारे साहबा हैं, क्योंकि जो 3 रातें रफाकत
میت، ساتھ زیارتیں، ملاقاتیں، تنہائیاں ابو بکر کو ملی، وہ کسی اور کی قسمت میں نہیں ہے۔ زہریلی چیز نے ڈسا، درد تو بہت ہوئی، لیکن حرکت نہیں کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند میں خلل نہ آئے، آرام میں۔ آنسو گرا رسول کے رخسار پر، کسی کا آنسو کہیں گرتا ہے، کسی کا کہیں کو بڑا نیک ہے تو یہاں میرام میں گرے گا، ابو بکر کی آنکھ کا آنسو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار پہ گرا۔ کہا ابو بکر کیا بات ہے، آپ نے دم کیا، اللہ نے صحت دے دی۔ یہاں جو خبریں آ کے دیتا تھا مکہ والے آج کیا میٹنگ کر رہے ہیں، ابو بکر کا لڑکا تھا۔ یہاں ابو بکر کا چرواہا بکریاں لے کے باہر آتا، ابو بکر رات کو باہر نکلتا اور وہاں سے دودھ دیکھ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پلاتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور جب وہاں سے نکلے تو 2 اونٹنیاں تھیں، وہ بھی تیار ابو بکر نے کی تھی۔ راستہ میں جو کھایا رسول اللہ صاحب نے کھانا، وہ بھی ابو بکر کے گھر کا تھا، اسما نے تیار کیا ہوا تھا ایک تھیلی کے اندر۔ ساری عمر دیتا رہا، کھلاتا رہا۔ اس لیے تو رسول اللہ صاحب نے وفات سے پہلے فرمایا تھا، ان امن الناس علیہ فی صحبتی ابو بکر، میری امت ایک بات یاد رکھنا، ساری دنیا کے بدلے تمہارا رسول دے کے جا رہا ہے، ابو بکر کے بدلے میں محمد نہیں دے سکوں۔ یاد رکھنا، یہ بات یاد رکھنا، یہ محسن ہے تمہارے رسول کا، اس کے بدلے میں محمد نہیں دے سکا۔ جاتے ہوئے پیچھے سے جن لوگوں نے تعاقب کیا نا پکڑنے کے لیے، ان میں سراقہ بھی تھا۔ آپ نے بدعا کی، اس کا گھوڑا دھنس گیا، کہا محمد نہیں دعا کرو، 2-3 دفعہ ایسے ہوا۔ کہا سراقہ پردیسی سمجھ کے، مسافر سمجھ کے آ رہا ہے پکڑنے کے لیے، وقت آئے گا اللہ مجھے غلبہ دے گا، میری امت غالب آئے گی، اور ایران کا بادشاہ کسرا، اس کا کنگن تیرے ہاتھ میں ہوگا۔ تو سمجھتا ہے کہ ایسے نہیں میرا اللہ میری مدد کرے گا۔ وہ کہتا ہے محمد کسرا بن ہرمز، کسرا بن ہرمز جو ایران کا بادشاہ، اس کی بات کر رہا ہے؟ ہاں کسرا بن ہرمز، وقت آئے گا۔ عمر کی خلافت میں رضی اللہ عنہ سراقہ جمعہ پڑھ رہا، وہاں سے بکس آیا، جب فتح ہوا ایران نے شکست کھائی اور ایران کا آتش کدہ ٹھنڈا ہوا، بکس لایا گیا، اس میں کنگن پڑے تھے۔ سراقہ جو پہنتا، کسرا جو پہنتا تھا تخت پر بیٹھتے وقت، جیسے بادشاہوں کا طریقہ ہوتا تھا، تو کہا بڑا جوان تھا، نہیں ہمارے پاس بھی جوان ہے، عمر کو غیرت ہے، پہن ذرا پہن۔ سامنے سراقہ بیٹھا تھا، اس کے ہاتھ میں کنگن آیا، اس نے رونا شروع کر دی۔ عمر نے پوچھا کیا بات ہے؟ ہجرت کی رات یاد آ گئی، ایک وہ وقت تھا کہ مجھ جیسا دیہاتی گنوار محمد کو پکڑنے کے لیے تیار تھا، یہ وقت ہے کہ دنیا کی سپر طاقت ختم ہوئی اور اس کے زیورات یہاں رسول اللہ کے یہاں صحابہ کے پاس آئے ہیں، اور وہ بات پوری ہوئی جو آپ نے پیشین گوئی تھی، سراقہ وقت آئے گا کسرا بن ہرمز کے کنگن تیرے ہاتھ میں ہوں گے۔ عمر نے اللہ کا شکر ادا کیا، اگر عمر کو نکال دیں اسلام سے، عمر کو چھوڑ دیں اسلام سے، اللہ کی قسم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی ادھوری رہتی ہے۔ عمر وہ ہے جس کے ہاتھ پہ اللہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئیاں پوری کی۔ 100 اونٹنیوں کا اعلان، پیچھے سارے سواریوں پر چڑھے ہوئے تھے، وہ ہو گیا محمد، وہ ابو بکر پکڑو مٹی۔ 300 میل کا سفر کرا کے اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ لانے والا کہ ان کا بال بھی کوئی ٹیڑھا نہ کر سکا، وہ ہے مشکل کشا جناب علی رضی اللہ تعالیٰ کی بڑی شان ہے، 4تھے خلیفہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں، آپ کے داماد ہیں حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ جو جنت کے پھول، ان کے والد ہیں سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ خاتون جنت، ان کے خامد ہیں، لیکن مشکل کشا نہیں ہیں، جن کی گردن 21 رمضان کو کٹ گئی، جن کا قبیلہ کربلا میں شہید ہو گیا، وہ مشکل کشا نہیں ہوتا۔ کسی کے منکر کہنے سے کوئی منکر نہیں بنتا، کسی کے گستاخ کہنے سے کوئی گستاخ نہیں بنتا، یہ سارے پیمانے اللہ نے اپنے پاس رکھے ہوئے۔ غزوہ حنین، مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ملی فتح مکہ کے موقع پر کہ بنو حوازن کا قبیلہ 4000 کی تعداد میں بھیڑ بکریاں اونٹ لے کے بھی بچوں کو لے کے میدان میں آ رہے ہیں لڑنے کے لیے۔
آپ میں باہر نکل کے لڑیں گے. 12,000 کا لشکر لے کے آپ کے نکلے. 12,000. بعض کے دل میں یہ بات آئی ہر جنگ میں ہم تھوڑے کافر زیادہ تھے, آج یہ کر دیں گے, آج وہ کر دیں گے. جب میدان میں پہنچے ان کے ذہن میں بات تھی کہ صبح لڑائی ہوگی, صف کے سامنے صف. پچھلی رات تھی, انہوں نے یکلخت حملہ کر دیا. پہاڑوں پہ بیٹھے تھے, تیروں کی بارش, نیزوں کی بچھاڑ, پتھروں کی یلغار کر دی, بگدڑ مچ گئی. جس خچر پر رسول اللہ سب سوار تھے, دو ساتھی جنہوں نے خچر پکڑ رکھا تھا انہوں نے پیچھے کیا کہ خالق کی عظیم امانت جو محمد کی صورت میں صلی اللہ علیہ وسلم, اس کی حفاظت کریں. آپ نے لگائی آگے کو, جب دیکھا نا مجھے آگے نہیں جانے دیں گے, خچر سے چھلانگ لگائی. میدان کارزار میں, تیروں کی بارش میں, نیزوں کی بچھاڑ میں, پتھروں کی یلغار میں نبی بولا. اندھیرا تھا, نہ بولتا, کسی کو کیا پتا ہے محمد کہاں ہے صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن بولا. جرأت و شجاعت غیرت کا امام بولا, جہاد کا لمبردار بولا, نیزوں کی بچھاڑ میں بولا, پتھروں کی یلغار میں بولا, انا نبی لا کذب انا ابن عبد المطلب, تمہیں خبریں پہنچی ہوں گی, مکہ والا محمد ہوں. وہ جو مکہ والا محمد ہے وہی ہوں, کھڑا ہوں. اور جو بات مکہ میں کہتا تھا نا, ایک اللہ مشکل کشا, ایک اللہ حدت روا, آج میدان کارزار میں بھی کہوں گا. میں کوئی جھوٹا نبی ہوں پیچھے ہٹ جاؤں, کھڑا ہوں میں. پھر ساتھی کو کہا ذرا آواز لگاؤ, بیری کے درخت کے نیچے بیعت کرنے والوں کہاں ہو؟ اللہ کا رسول تو کھڑا ہے میدان میں, وہ کدھر گئے؟ مجھے مدینہ بلانے والوں, او کہاں ہو؟ اللہ کا رسول تو کھڑا ہے. پھر حضرت علی کا حوالہ دیتا ہوں, جن کے دلوں میں بغض ہے نا صحابہ کا, باتیں کرتے ہیں صحابہ بھاگ گئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نہج البلاغہ میں, جب یہ آواز پہنچی اندھیرے میں, فَوَلَوْ وَلَا اللِّقَاءِ إِلَىٰ أَوْلَادِهَا, صحابہ ایسے آئے جیسے گائے چند ان کے بچے پہ بے قرار ہو کے آتی ہے. لبیک لبیک, آ گئے ہم آ گئے, حاضر حاضر حاضر. آئے, جم کے لڑے, اللہ نے فتح دے دی, ان کو شکست ہو گئی. لیکن صحابہ کے دل میں یہ بات ہے کہ آج ہوا کیا؟ اللہ نے اس کا ذکر کیا سورت میں, وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. حنین کے دن کو یاد کرو جب تمہیں اپنی کثرت اچھی لگی تھی, وسائل پہ, اپنی طاقت پہ تم نے گمان کیا. بدر میں یا اللہ تو, احد میں یا اللہ تو, خندق میں, اور آج ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. لمبی چوڑی زمین میں نے تم پہ تنگ کر کے رکھ دی اور تمہیں بھاگنے کے لیے بھی جگہ نہ ملتی تھی. اللہ نے یہ بات سمجھائی, سال کی نہیں بات, مہینے کی نہیں, 24 گھنٹوں کے نہیں, چند سیکنڈوں کے لیے بھی اگر کوئی مجھ سے نظریں ہٹا کے دائیں بائیں مشکل کشائی عادت روائی اپنی کثرت پر ناز کرے گا, معاف کروں, حوصلہ ہے میرا, میری مرضی. لیکن اگر میں پکڑوں نا, رگڑا دوں تو میں پکڑ سکتا ہوں. اگر میں صحابہ کرام کو پکڑ سکتا ہوں تو تم کس باغ کی مولی ہو؟ اس وقت ہر وقت ڈرتے رہو, بھروسہ ایک رب پر رکھ. غزوہ تبوک یہ سب سے بڑی مشکل جنگ ہے. ایک تو سپر طاقت سے ٹکرانا تھا. اس نے سوچا, پہلے تو میں نے سمجھا عربوں کے اندر نہ لڑائیاں ہیں, یہ تو بڑھتے ہی جا رہے ہیں, مکہ فتح ہو گیا, ان پر فیصلہ کن وار کرو. 2 لاکھ رومی بادشاہ لے کے آیا, 30,000 کا لشکر آپ نے اکٹھا کیا. یہ سب سے بڑا لشکر ہے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی یہ آخری جنگ ہے. یہ جنگ ایک لحاظ سے بہت سخت جنگ تھی. گرمی کے موسم میں تھی, سفر بہت دور کا تھا, مدینے کی روزی پک چکی تھی, کھجوروں کی شکل میں, انگوروں کی شکل میں باغات. اور یہ بڑا ایک وقت ہوتا ہے کاشتکار باغبان کے لیے, پھل کاٹنے توڑنے کا, ٹھنڈے پانی کے چشمے, باغات, کھیتی باڑی, بیوی بچے, بہت دل بڑا ایک عجیب منظر ہوتا ہے. لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے وہ مثالیں پیش کی جو کسی نبی رسول کے ماننے والے پیش نہ کر سکے. میں چلو جہاد کے لیے, ٹھیک ہے جی, سب کچھ چھوڑ کے گئے. ایک ایک سواری پر کئی آدمی سوار ہو کے گئے. ان کو اللہ نے شکست دی. جب واپس آئے کہا میرے ساتھیوں, کچھ لوگ مدینہ میں ہیں بیوی بچوں کے پاس, تمہارے ساتھ نہیں آئے, لیکن وہ سچے مخلص مسلمان تھے, اللہ نے ثواب میں ان کے تمہارے برابر شریک کر دیا. وہ کون ہے؟ اس صورت میں ذکر ہے, وَلَا عَلَى الَّذِينَ إِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتَ لَا أَجِدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ تَوَلَّوْا وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمِ حَزَنًا أَلَّا يَجِدُوا مَا يُنْفِقُونَ. اے نبی میں ان پر ناراض نہیں ہوں, تیرے پاس آئے تھے جہاد کے لیے, سواریاں مانگتے تھے, تو نے کہا میرے پاس تو سواریاں نہیں ہیں, پہلی بہت کمی ہے. ان کے پاس تھی نہیں. جب یہ جہادی قافلے روان ہیں ان کے آنکھوں سے آنسو, اللہ نے اس کا نقشہ کھینچا, رو رہے تھے.
گھروں میں تھے، دل دماغ محاذوں پر تھے، میٹنگ، مشورہ، صلاح، جہاد کی خبر مجاہدین کی، اور جو جہاد پہ گئے ہوئے تھے ان کے گھروں میں پانی سبزی پہنچانا، بیٹا آپ کا والد گیا ہوا، ہاں کو کام ہو بتاؤ، ہر وقت خبر گیری میں رہے، اللہ نے ان کو ثواب میں ان کے برابر کر دی۔ 3 مخلص مسلمان رہ گئے، جب واپس آپ آئے تو منافقوں نے، جناب میری بیوی بیمار تھی، چلو ٹھیک، جناب میرا گھر اکیلا تھا، جناب مجھے یہ تھا یہ تھا۔ 3 مخلص مسلمان، کعب بن مالک، ہلال بن امیہ، مرارہ بن ربیع، کہا جناب ہمارا کوئی ادھر نہیں، سستی ہو گئی۔ کعب بن مالک نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی اور ہوتا نا میں ایسی بات کرتا، اس کو قائل کہ تو اللہ کا رسول ہے، اوپر سے وہی آ جائے گی، غلطی ہوگی، آپ میں تمہارا معاملہ اللہ کے سپرد ہے۔ 50 دن بائی کاٹ ہوا، کوئی نہیں بولتا تھا، کوئی کلام نہیں۔ آپ نے ان کی بیویوں کو بھی کہا تم بھی علیحدہ جاؤ، کیا اطاعت تھی۔ کعب بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ کہ میرے دوسرے 2 بھائی گھروں میں تھے، لیکن میں آتا تھا بازار میں گھومتا پھرتا، لیکن میں اسے کو بولتا نہیں تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی میری طرف نہیں دیکھتے تھے۔ ایک دن میں بازار میں آیا تو ایک آدمی گھوم رہا ہے اور میری طرف اس کو اشارہ، اجنبی لوگ اشارہ کر رہے ہیں کہ وہ میرے پاس ہے، تم کعب بن مالک ہو؟ ہاں۔ خط دیا روم کے بادشاہ کی طرف سے، لکھا تھا سنا ہے تمہارا صاحب ناراض ہو گیا ہے، تمہارے جیسا آدمی ضائع ہونے کے قابل نہیں ہے، آؤ سپر طاقت کا حصہ بن جاؤ۔ کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے وہ خط جا کے جلا دیا، تندور میں پھینکا، اور یہ سبق دیا ہر وہ تحریر، ہر وہ فتویٰ، ہر وہ کتاب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں سے کھینچے، سنت سے کھینچے، پڑھنا تو دور کی بات ہے، عمل تو دور کی بات ہے، وہ جلانے کے قابل ہے۔ اور پھر کہا دیکھ بین الاقوامی جرم نہ ہوتا سفیر کو قتل کرنا، میں تجھے قتل کر دیتا، میری آنکھوں سے دور ہو جا۔ کیسی تربیت، یہاں مرتے ہیں یہ نالیوں پر، یہ کونسلر نہیں بنتے، نالیاں میں نے صاف کرانی ہے، وہ کہتا نہیں میں نے صاف کرانی ہے، صبح اور شام اور کفر کرتے ہیں، اور جناب دین ایمان بکتے ہیں نالیوں کی صفائی پر۔ وہاں سپر طاقت کا حصہ بننے کے لیے انہوں نے انکار کر دیا۔ کہتے میں صبح کی نماز پڑھ کے بیٹھا تھا کوٹھے کی چھت پر، 50 دن ہو گئے تھے، میں نے کہا یا اللہ اب تو معاف کر دو، اب تو کافر بھی ہمارے اندر تما رکھنے لگ گئے ہیں۔ بس دور سے آواز آئی، ایک آدمی بھاگا ہوا، ابشر یا کعب ابن مالک، کعب بن مالک تمہیں خوشخبری ہو۔ میں نے کہا بات بن گئی، میں کھڑا ہو گیا۔ وہ آیا، اس نے مجھے سینے سے لگایا، میں نے کہا یہ جو میرا سوٹ ہے نا نیا، یہ میں تمہیں دیتا ہوں۔ میں گھر میں گیا کپڑا ہو لیا، میں نے کہا یہ میں آیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور مجھے سینے سے لگایا، کہا کعب جب سے تو پیدا ہوا ہے نا، یا بہترین دن وہ تھا جب تو اسلام لایا، اور یا آج یہ دن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تیری توبہ قبول کی۔ کہنے لگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرے اللہ نے مجھے بچا لیا، میری توبہ قبول، میں اپنا سارا مال اپنے رب کو دیتا ہوں۔ کہا نہیں فلاں حصہ رکھ لے، تو میں رکھ لوں، تو چونکہ ان کا اس میں ذکر ہے اس لیے سورت کا نام توبہ ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔